सवेरे सूरज आबोताब से चमकने लगा। तेज धूप के साथ हवा चलने का सिलसिला जारी। कम से कम दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ज्यादा से ज्यादा पारा 31 डिग्री रिकॉर्ड किया जाएगा। महकमे मौसमियात की आज बारिश बरसने की पेशगोई। तवानाई बहरान के पेश नज़र पंजाब में बड़े फैसलों की तैयारी। महकमे तवानाई की नई सिफारिशात वज़ीर पंजाब को पेश कर दी गई। तालीमी इदारों में 15 अप्रैल तक छुट्टियों की सिफारिश। स्कूलों में हाइब्रिड निज़ाम तालीम नाफिज करने पर गौर। ज़राए के मुताबिक निजी इदारों के लिए वर्क फ्राम होम के लिए सख्त हिदायत की सिफारिश। गैर ज़रूरी तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी की तजवीज़ दी गई। पेट्रोल और डीजल की मुंसिफाना तकसीम के लिए कूपन एंड डिजिटल सिस्टम तारीफ करवाया जाएगा। मेट्रो बसों, स्पीड और ऑरेंज लाइन ट्रेन की तादाद बढ़ाने की भी सिफारिश। LED डबल बिलबोर्ड्स और आराइशी लाइट्स बंद करने और मार्केट औकात कार मज़ीद महदूद करने की तजवीज़। मार्केट्स और बाजार रात को 8 बजे ही बंद करने की सिफारिश। रात 10 बजे के बाद स्ट्रीट लाइट्स मुतबादिल मोड पर चलेंगी। वफाकी हुकूमत का बड़ा फैसला, अब दफातर नहीं बल्कि घर से काम होगा। पंजाब में वफाकी मुलाजमीन के लिए वर्क फ्राम होम मॉडल की सिफारिशात तैयार कर ली। मुलाजमीन हफ्ते में सिर्फ 2 दिन दफ्तर आएंगे। तजवीज़ के मुताबिक 50% अमला पहले 2 दिन और बाकी 2 दिन दूसरा ग्रुप हाजिर होगा। जुम्मा से इतवार तक तातील और दफातर सिर्फ 4 दिन खोलने की तैयारी। वज़ीर आला की मंजूरी के बाद वजारतों और महकमों में नए शेड्यूल का इतलाक होगा। तवानाई बहरान के पेश नज़र स्कूलों की तातीलात में इजाफे की खबरें बेबुनियाद निकली। सूबाई वज़ीर तालीम ने सोशल मीडिया पर वजाहती बयान जारी कर दिया। कहा कि फ़िलहाल छुट्टियों में इजाफे का कोई फैसला नहीं किया गया। शहरी सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली जारी खबरों से मोहतात रहें और किसी भी गैर मुसद्दिका इतला पर कान ना धरें। आबनाए हुरमस की बंदिश के बायस पाकिस्तान में गैस की बचत का फैसला। घरेलू सारिफीन के लिए गैस की फराहमी महदूद कर दी गई। घरेलू सारिफीन को दोपहर और शामी गैस फुल प्रेशर के साथ मिलेगी। सनों को बिला तातुल गैस फराहम की जाएगी। गैस लोड शेडिंग का दौरानिया मज़ीद बढ़ाने का इम्कान। मशरिक़ वस्ता जंग के बायस परवाज़ों का निज़ाम दरहम बरहम। ईद उल फितर के 3 रोज़ इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट समेत मुल्क भर के एयरपोर्ट्स से 150 से ज़ायद परवाज़ें मनसूख हुई। ज़राए के मुताबिक ईद के पहले रोज़ 73, दूसरे रोज़ 40 और तीसरे रोज़ 41 परवाज़ें मनसूख हुई। ईरान, इसराइल और अमेरिका जंग से महंगाई का तूफान। अक़वाम मुत्तहिदा के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने खतरे की घंटी बजा दी। अगर जंग मज़ीद जारी रही तो दुनिया के मज़ीद 4 करोड़ 50 लाख अफराद गरीब हो जाएंगे। दुनिया भर की एयरलाइंस को अब तक $55 अरब का नुकसान हो चुका है। ये बात बहुत मालूम हो गई है कि अमेरिका और इसराइल को शिकस्त हो चुकी है। और ये जो बार बार ट्रम्प कहता है कि हमें तो पहले घंटे में ही कामयाबी हो गई थी, दरहकीकत वो ये समझ रहे थे कि वो कामयाब हो जाएंगे, लेकिन उन्हें बुरी तरह हजीमत उठानी पड़ी है। और अमेरिका ने एक मरतबा फिर ये साबित किया कि वो तारीख का शऊर नहीं रखता। वो अपनी इजारादारी के एजेंडे पर बस चाहता है और पूरी दुनिया को ताकत के जरिए से ज़ेर करना चाहता है। अमेरिका की इजारादारी का ये निज़ाम खत्म हो रहा है। अमेरिका ढलान पर है और ईरान जंग के बाद अमेरिका की जो ताकत है वो बुरी तरह एक्सपोज भी हो गई है और टूट भी गई है। और अब पूरी दुनिया इसके शिकंजे से इंशाअल्लाह निकल जाएगी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान के ईरान पर अमरीकी और इसराइली जहारियत के खिलाफ सख्त तनकीद। कहा कि ईरान ने अमेरिका का गरूर तोड़ दिया। अब अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर जंग मुसल्लत की जो उल्टा इनके गले पड़ गई। हम ईरानी क़यादत से तवक्को रखते हैं कि वो मज़ीद होश से काम लेंगे। खित्ते में अमन के लिए ये जंग रुकनी चाहिए। आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान हेडलाइन है, हेडलाइन पाकिस्तान है। हाफिज सैयद आसिफ मुनीर साहब ने इन एक माह 1.5 माह में ईरानी क़यादत से, अरब क़यादत से, अमरीकी क़यादत से, आलमी दुनिया से और हमारे वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब ने और वज़ीर ख़ारजा साहब ने जिस
انداز سے بات چیت کی ہے، اس کا نتیجہ ہے کہ کل رات سارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہمیں قبول ہے۔ استحکام پاکستان وقت کی اہم ضرورت ہے، ملک دشمن عناصر کے عزائم ناکام بنائیں گے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی نے کہا، موجودہ حالات میں پاکستان مثبت کردار ادا کر رہا ہے، علماء نے ہمیشہ اعتدال کا راستہ اپنایا ہے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کے لیے اپوزیشن جمع، ایران پر اسرائیل اور امریکی حملے کی مذمت کے لیے فوری اجلاس بلانے کا مطالبہ، مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے ایوان میں بحث کا مطالبہ، ملکی معیشت کی بگڑتی صورتحال پر بات کرنے کے لیے اسمبلی کا پلیٹ فارم استعمال کیا جائے، اپوزیشن کا موقف۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں اوپن ہارٹ سرجری کی ویٹنگ لسٹیں ختم کرنے کا فیصلہ، چیف منسٹرز اڈلٹ کارڈک سرجری پروگرام کا باقاعدہ آغاز، پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں پہلی مریض کی کامیاب اوپن ہارٹ سرجری ہوگی، پنجاب میں 8,000 سے زائد مریض دل کے آپریشن کے منتظر ہیں، سرکاری ہسپتالوں میں اضافی اوقات میں ہنگامی سرجری کا آغاز، صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا، دل کے مریضوں کے علاج کے لیے 3 ارب روپے سے زائد کے فنڈز رکھ دیے ہیں۔ خبردار ہوشیار، مارکیٹس بندش کے پرانے اوقات کار بحال، لاہور میں پنجاب بھر میں دکانیں رات 10 بجے بند کرنے کی پابندی شروع، حکومت پنجاب نے رمضان خصوصی تقریب کے بعد پرانا شیڈول بحال کر دیا، مارکیٹوں، شاپنگ مالز اور دکانوں کے لیے رات 10 بجے بندش کے احکامات دوبارہ نافذ۔ لاہور سے کراچی جانے والی تیز گام بہاولپور کے قریب حادثے کا شکار ٹرین کا ہیک ٹوٹنے سے بوگیاں 2 حصوں میں تقسیم ہو کر الٹ گئیں، حادثے کے بعد اپ اور ڈاؤن ٹریک پر ٹرینوں کی آمد و رفت متاثر، لاہور سے آنے والی شالیمار ایکسپریس کو خانپور اسٹیشن پر روکا گیا، ریسکیو آپریشن اور ریلویز حکام کی تحقیقات جاری ہیں۔ محکمہ ریلویز کی عید کے 3 دن میں ریکارڈ آمدن، پہلے روز 11 کروڑ، دوسرے روز 17 کروڑ، تیسرے روز 20 کروڑ روپے سے زائد کما لیے، پچھلے ہفتے ریلویز کو پیسنجر ٹرینز سے 1 ارب روپے سے زائد کی آمدن ہوئی، وزیر ریلویز حنیف عباسی کہتے ہیں آمدن میں اضافہ مثبت پالیسیز کی وجہ سے ہوا۔ عید الفطر پر چڑیا گھر کی آمدن ریکارڈ بڑھ گئی، 3 روز میں 1 کروڑ 40,89,000 روپے کما لیے، ترجمان کے مطابق چڑیا گھر کا کہنا تھا کہ پہلے روز کی آمدن 20,73,000 ریکارڈ کی گئی، تیسرے روز سب سے زیادہ آمدن 61,67,000 روپے ہوئی۔ لاہور پولیس نے پنجاب حکومت کا محفوظ رمضان محفوظ عید کا وعدہ پورا کر دیا، عید پر ون ویلنگ، ہوائی فائرنگ اور پتنگ بازی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، ڈی آئی جی آپریشن کے مطابق اسپیشل اسکواڈز نے منشیات فروشی کے 28 ملزم گرفتار کیے، ہوائی فائرنگ اور اسلحہ کی نمائش کرنے والے 10 ملزم پکڑے گئے، پتنگ بازی کرنے والے 359 ملزم دھر لیے گئے، ون ویلنگ پر 36 منچلوں کو گرفتار کیا گیا، خواتین کی حفاظت کے لیے خصوصی اسکواڈز نے بہترین کارکردگی دکھائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام میں کام کی رفتار کی سخت مانیٹرنگ، سست روی پر ایم ٹی واساز کو ہدایت، سیکریٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل نے آن لائن اجلاس کی صدارت کی، تمام اضلاع میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا، پروجیکٹ ڈائریکٹر کو مانیٹرنگ میکانزم مؤثر بنانے کی ہدایت۔ نکاح نامے میں حق مہر کی ادائیگی کا وقت نہ لکھا ہو تو بھی بیوی کے مانگنے پر حق مہر دینا ہوگا، لاہور ہائی کورٹ نے اہم فیصلہ سنا دیا، ٹرائل کورٹ کا بیوی کو حق مہر کی رقم نہ دینے کا فیصلہ کالعدم، نفع اور جہیز سے متعلق اپیلیٹ کورٹ کا فیصلہ برقرار ہے۔ جوئے کی ایپ کی پروموشن کا کیس، ڈکی بھائی کی اہلیہ اروپ جوتوئی کی عبری ضمانت پر سماعت، اروپ جوتوئی کا موبائل فورینسک کرانے کی مہلت دینے کی استدعا کی گئی، سیشن کورٹ نے این سی سی آئی اے کے تفتیشی افسر کی استدعا منظور کر دی، مزید سماعت 6 اپریل تک توسیع کر دی گئی۔
لاہور ہائی کورٹ میں خاتون کی بیٹی مقدس بی بی کی بازیابی کی درخواست پر سماعت آئی جی پنجاب عبدالکریم ہائی کورٹ میں پیش ہوئے. عدالت نے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے زیر التوا کیسز کی تفصیلات طلب کر لیں. مزید سماعت 9 اپریل تک ملتوی. خونی کھیل کے خلاف ایکشن. شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے خصوصی کریک ڈاؤن میں 27 پتنگ باز دبوچ لیے. ایس پی سٹی بلال احمد کے مطابق مختلف مقامات سے پتنگ بازی کرتے ہوئے ملزم گرفتار. ہزاروں روپے مالیت کی پتنگیں اور ڈور برآمد. شاہدرہ اور شاہدرہ ٹاؤن سمیت تمام تھانوں میں انسداد پتنگ بازی کی ٹیمیں متحرک. بلند عمارتوں سے بھی کڑی نگرانی کی گئی. غالب مارکیٹ کے نزدیک معمر خاتون کی انگوٹھی چھیننے والا ملزم گرفتار. ملزم معمر خاتون کے بیٹے کا دوست بن کر آیا اور واردات کے بعد اپنے آبائی گاؤں فرار ہو گیا تھا. ایس پی ٹاؤن کا کہنا ہے کہ ملزم چوری ڈکیتی سمیت مختلف کیسز میں ریکارڈ یافتہ ہے. سیکرٹری اسپورٹس پنجاب محمد علی کی زیر صدارت اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کے اہم امور کے بارے اجلاس. گورنمنٹ پنجاب کی کفایت شعاری پالیسی، اسپورٹس سٹی اور ای فورس کے امور زیر بحث آئے. سیکرٹری محمد علی نے کہا اسپورٹس ڈپارٹمنٹ اور اسپورٹس بورڈ پنجاب میں حکومت کی کفایت شعاری کے اقدامات پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے. اسپورٹس سٹی کے حوالے سے جلد کام شروع کیا جائے گا. اور شیخ حجاز میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ بیڈمنٹن کے پہلے میچ میں مدثر ملک اور اظہر مغل فاتح رہے. دوسرا میچ گوہر نفیس اور محمد علی نے اپنے نام کیا. تیسرے میچ میں وسیم احمد اور الجاذر کامیاب قرار پائے. چوتھے میچ میں سکی سرور اور عبدالحفیظ کی جوڑی نے حریف کو شکست دی. پانچویں میچ میں محمد سلیم اور مصطفیٰ چودھری نے فتح سمیٹی.